बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। साल 2022 इमरान खान की इक़्तिदार में वापसी का साल है। इदारों ने अहम तरीन फैसला कब, क्यों और कैसे किया है, और आपको यह भी बताएंगे कि कहानी में नए मोड़ के पीछे क्या है, इंपोर्टेड की तबाही क्यों कर मुमकिन होने जा रही है, और आपको बताएंगे कि पहिया जाम का मामला क्या है, और जनरल बाजवा और जस्टिस बंदयाल की जानिब कौन सा सरप्राइज एक्सपेक्ट किया जा रहा है उनकी जानिब से, नवाज लीग खानदान क्या सोच रहा है। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि इस तमाम तर खबर की तफसीलात में जाने से पहले आपके सामने मैं रखना चाहता हूं पाकिस्तान के करोड़ों दिलों की धड़कन मुंतखब जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक गैर मुल्की टीवी चैनल को दिया गया इंटरव्यू, जिस इंटरव्यू सुनने के बाद कम से कम पाकिस्तान के तमाम बाखबर हलकों को इस बात का यकीन हो गया है कि साल 2022 इमरान खान की इक़्तिदार में वापसी का साल क्यों और कैसे साबित हो सकता है। इमरान खान से सवाल किया गया कि आप रूस और चाइना के साथ क्यों ताल्लुकात बना रहे थे जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस हैं, यह पूछा गया इमरान खान से। इमरान खान ने कहा, मैं 22 करोड़ पाकिस्तानियों का जिम्मेदार हूं जिन्होंने मुझे वज़ीर आज़म बनाया। मैं दुनिया में होने वाले तमाम सही या गलत इक़दामात का जिम्मेदार नहीं। और इस जवाब के बाद पाकिस्तान के अवाम इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर यह बहस करते हुए नजर आ रहे हैं कि पाकिस्तान की तारीख में, 75 साल पाकिस्तान की सियासी तारीख में शायद ही पाकिस्तान की किस्मत और नसीब में इतना दलेर और बहादुर वज़ीर आज़म आया हो जो कि बबंगे दोहल किसी भी इंटरनेशनल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर इस तरह से खुलकर बात कर सकता हो। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तान के तमाम तर इदारे ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि इस मुल्क के अंदर जब भी आम इंतखाबात होंगे तो इमरान खान पहले से ज्यादा अक्सरियत के साथ मुंतखब होकर सामने आएंगे। मामला क्या है? मामला कुछ यूं था कि हमेशा से पाकिस्तान की 75 साल सियासी तारीख के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की अदलिया का पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें बनाने में और पाकिस्तान की हुकूमतें गिराने में अहम तरीन किरदार रहा। और ये जो हुकूमत इमरान खान की भी गिरी, इसमें वाज़ेह तौर पर नवाज लीग के घर के तजिया नगार समझे जाने वाले जंग जियो ग्रुप के मुलाजिम साफ़ी भी ये कहने पर मजबूर हुए कि इमरान खान को सिर्फ पार्लियामेंट के ज़रिए घर नहीं भिजवाया गया, बल्कि इमरान खान को घर भिजवाने के अंदर अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट यानी फौज का भी किरदार था। फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये बाखबर हलकों का दावा क्यों कर मुमकिन है कि वो एक बार फिर इमरान खान को इक़्तिदार में वापस आने देंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि इस्लामाबाद के जो बाखबर हलके हैं उनकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि न्यूट्रल्स ये बात करने के बावजूद कि वो न्यूट्रल्स हैं, इस लम्हे तक भी उस तरह से न्यूट्रल्स नहीं हैं। और वो बाखबर हलकों के दावों के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस इंपोर्टेड हुकूमत के दरमियान मुसालियतकारी का किरदार मुसलसल अदा कर रहे हैं। इमरान खान ने अपने सियासी जलसों के अंदर जो पेस बनाया, उन जलसों के अंदर इमरान खान ने जिस तरह से मीर सादिक और मीर जाफ़र का जिक्र किया और उसके बाद इमरान खान अपने तमाम तर मकासद हासिल करने में कामयाब हुए, दबाव उन्होंने बढ़ा दिया। पहले उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ अपनी तोपों का रुख रखा नाम लिए बगैर, और जब एक जलसे के अंदर इमरान खान ने यह कहा कि सिराजुद्दौला के सिपा सालार ने उसके साथ गद्दारी की जिसकी वजह से बैरूनी साजिश बरसगीर पर कब्जे की कामयाब हुई, तो उसके बाद पाकिस्तान के टीवी चैनल्स के ऊपर एक शोर मच गया और वो तमाम लोग जो कि ख़ुद को माजी में जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट कहा करते थे, जो पाकिस्तान की सियासत में मिलिट्री के किरदार के नाकिद थे, वो तमाम तर जो है वो खम ठोक कर मैदान में आए, तलवारें सौंत ली इमरान खान के ऊपर, गले फाड़ने लगे और कहने लगे कि पता नहीं इमरान खान ने क्या कह दिया। इमरान खान ने अपने अगले जलसे में इस बात की वजाहत की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े मीर जाफ़र नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ हैं। और उसके बाद इदारों को दिए जाने वाले इस मैसेज के बाद, क्योंकि ये बात इदारों को भी इस बात का एहसास हो चुका था और ये बाखबर इस्लामाबाद के हलकों का दावा है कि कैलकुलेशन में गलती कर ली गई और जितनी बड़ी तादाद इमरान खान की हमायत में सड़कों पर आई, उसने पाकिस्तान के अंदर तमाम ताकतवर हलकों के होश गुम कर दिए। और इस वक्त भी ये सोच मौजूद है कि पाकिस्तान में
اگلے آئندہ جب بھی ہونے والے الیکشن ہیں اگر ان کے اندر کسی قسم کی دھاندلی کی گئی یا عمران خان کو اقتدار میں روکنے کے حوالے سے کوشش کی گئی یا عمران خان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو صاف نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں مستقبل کے اندر ایسی کوئی بھی حکومت نہیں چل سکتی اور نہ ہی عمران خان پاکستان کی عوام کی بھرپور مدد کے ساتھ اس حکومت کو چلنے دیں گے۔ اور اس پچھلے 50 دنوں میں اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف عمران خان اور پاکستان کی عوام جس طرح سے سڑکوں پر نکلے اس سے یہ بات واضح ہو چکی ہے۔ دوستو معاملہ کچھ یوں ہے کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ ہمارے پرامن مارچ کے لیے تحفظ فراہم کرے اور اگر ہمارے پرامن مارچ کے لیے تحفظ فراہم نہ کیا گیا تو ہم دوسری حکمت عملی اپنائیں گے اور اس مرتبہ زیادہ تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ عمران خان یہ بات واضح کر چکے ہیں کہ انہیں اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ جب وہ اسلام آباد کے اندر پہنچے تھے لانگ مارچ میں اور اگر وہ دھرنے کی طرف جاتے تو حالات خراب ہو سکتے تھے، کیونکہ ان کی جماعت کے سیاسی کارکنان کی جانب سے بھی رد عمل آنا تھا اور پولیس جتنی زیادتی کر چکی تھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، خواتین اور بچوں کے ساتھ ان کے گھروں کے اندر پھلانگ کر جو ہراساں انہیں کیا، اس کے بعد عمران خان اگر ڈی چوک پہنچتے تو ان کو دیکھ کر کارکنوں کا جذبہ زیادہ بڑھ جاتا اور ان کی جانب سے رد عمل آ سکتا تھا۔ اب یہ علیحدہ بات ہے کہ عمران خان کے کچھ جملوں کو انہوں نے کانٹیکسٹ کے بغیر چن لیا اور یہ چلانا شروع کر دیا کہ عمران خان نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ تحریک انصاف کے کارکنان کے پاس اسلحہ موجود تھا۔ دوستو عمران خان کے پاس اس وقت دیگر آپشنز کیا ہیں؟ عمران خان نے اپنے ایک انٹرویو میں اس طرف بھی اشارہ کیا، اسی انٹرویو کے اندر جس کا ایک اقتباس میں نے آپ کے سامنے رکھا اور جس کے بعد میں بھی اور پاکستان کے اسلام آباد کے تمام باخبر سیاسی حلقے اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2022 عمران خان کی پاکستان کے اقتدار میں واپسی کا سال ہوگا۔ عمران خان نے کہا کہ دوسری اسٹریٹجی میں ہمارے پاس دیگر آپشن ہیں جس میں پہیہ جام شامل ہے، جس میں شٹ ڈاؤن ہے اور جس میں پورے ملک کو لاک ڈاؤن کرنا پرامن طریقے سے اپنے تمام شہروں کے اندر بیٹھ کر، اور یہ ایک بار عمران خان اس کا ثبوت پہلے بھی دے چکے ہیں جب اسلام آباد کے لاک ڈاؤن سے پہلے عمران خان نے تمام شہروں میں بڑے جلسے کیے اور اس کے بعد جب پورے ملک میں پہیہ جام ہڑتال کی انہوں نے کال دی، جو ہے لاک ڈاؤن اور شٹ ڈاؤن کی انہوں نے کال دی، تو عوام نے لاہور اور پنجاب سمیت بڑی تعداد میں اس کے اوپر لبیک کہا۔ عمران خان نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ ہمیں یہ بات بتا دے کہ وہ ہمیں پرامن احتجاج کی اجازت دے رہی ہے یا نہیں، اور کیا جمہوریت میں پرامن احتجاج کی اجازت ہے یا نہیں، اور اگر ہمارے مارچ کو تحفظ فراہم نہ کیا گیا تو پہلے فیز میں تو عمران خان لانگ مارچ کر سکتے ہیں اسلام آباد کی جانب پوری قوت کے ساتھ اور تمام تر رکاوٹیں ہٹا کے، اور اگر جو متبادل اسٹریٹجی کو وہ اپنائیں تو عمران خان کے پاس یہ آپشن بھی موجود ہیں کہ ایک مرتبہ پھر جون کے مہینے میں جو ہے وہ جلسے جلوسوں کے ذریعے ایک ردم جو ہے وہ قائم کرنے کی کوشش کی جائے خیبر پختونخوا اور پنجاب کے ساتھ ساتھ کراچی اور کوئٹہ میں، اور اس کے بعد پھر شٹر ڈاؤن، پہیہ جام کی جو ہے وہ کال دے کر پورے ملک کے اندر لاک ڈاؤن کی کال، اور پھر اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کا جو اعلان ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اسی جون کے مہینے میں آخرکار ہونے کیا جا رہا ہے؟ جون کے مہینے میں 10 جون کو بجٹ ایکسپیکٹڈ ہے اور اس کے بعد باخبر حلقوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ایک مشکل بجٹ دیے جانے کے بعد، جو کہ اس حکومت کے اب تک کے جو اقدامات ہیں 50-55 دنوں کے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ معیشت کو سنبھالنے میں مکمل طور پر یہ حکومت ناکام ہو چکی ہے، اس کے بعد اس بجٹ دیے جانے کے بعد ان کی پوزیشن مزید کمزور ہو جائے گی۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حلقے بھی اس بات کا دعویٰ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ اس بات کے اندر کتنی گارنٹی ہے کہ بوائز جو ہیں وہ، اس کے بعد اشارہ ان کا پنڈی کی طرف ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے، کہ وہ ان کی حکومت کو چلنے دیں گے۔ دوستو عمران خان جس شخص کا نام ہے وہ نچلا نہیں بیٹھنے والا، وہ سڑکوں پر رہے گا، پاکستانی عوام کو بھی سڑکوں پر لے کر آئے گا، اور یہ حکومت کسی صورت جو ہے وہ اطمینان کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ اور اسی دوران بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ ساتھ ایم کے ایم اور کاف لیگ کے جو 2 لوگ ہیں ان کی جانب سے بھی مطالبات جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اس دوران آج اس قسم کی خبریں پھیلانے کی کوشش کی گئی کہ شاید پاکستان تحریک انصاف واپس اسمبلیوں کے اندر آ رہی ہے، لیکن کور کمیٹی کے اجلاس نے اسے رد کر دیا اور اس بات کا فیصلہ ہوا کہ پی ٹی آئی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ واپس نہیں جا رہی۔ اہم فیصلہ ہوا عمران خان کی صدارت میں کہ واپس نہ جانے کا جو ان کا فیصلہ ہے وہ حتمی فیصلہ ہے۔ یہ تمام تر صورتحال اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ پہیہ جام کے آس پاس شریف خاندان جسٹس بندیال اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے کچھ نہ کچھ سرپرائز ضرور ایکسپیکٹ کر رہا ہے، جس کے بعد امپورٹڈ کی تباہی جو ہے وہ یقینی نظر آتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد